मतलब कोई तनकीदी पहलू ढूंढूंगी कि इस्लाम में क्या ऐसी बुराई है जो मैं आगे फैलाऊं, अपनी क्रिश्चियंस में बताऊं कि देखें इस्लाम तो इस लिहाज से काम कर रहा है। लेकिन ये अल्लाह की मेहरबानी है कि वो गलतियां ढूंढते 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 जो है ना वो इस्लाम की सच्चाई तक अल्लाह पाक ने मुझे पहुंचा दिया। तो मेरी ज़िंदगी भी मुश्किलें आई, माँ बाप ने साथ छोड़ दिया, माली मुश्किलात का सामना करना पड़ा, विरासत में से हिस्सा कट गया, घर से बेघर होना पड़ा, हिजरत करना पड़ी। लेकिन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। दीन इस्लाम ये वो मज़हब है जिसे अपनाने के लिए लोग अपनी जान भी देने के लिए तैयार हो जाते हैं, और इसी मज़हब को मिटाने के लिए भी लोग अपनी जान देने के लिए तैयार रहते हैं। दोस्तों, दीन इस्लाम की एक खूबसूरती ये है कि इस मज़हब को कबूल करने वालों में सबसे ज़्यादा तादाद ख़वातीन की है, जबकि दूसरी तरफ इस्लाम को ना मानने वाले लोगों का कहना है इस्लाम में औरतों की कोई हुकूक नहीं है, इस्लाम में औरतों को कैद करके रखा जाता है, उन पर जुल्म व तशद्दुद किया जाता है। लेकिन असल में इन सब बातों की कोई हकीकत नहीं है, बल्कि इसके बरक्स इस्लाम ने औरतों को जो मकाम और मर्तबा दिया है वो किसी और धर्म में या किसी और मज़हब में नहीं। मिसाल के तौर पर हम आपके लिए एक ऐसी बहन की स्टोरी लाए हैं जो इस्लाम से सख्त नफ़रत करती थी। इस्लाम झूठा मज़हब है ये साबित करने के लिए कुरान पढ़ती थी और उसमें गलतियां ढूंढती थी। लेकिन दोस्तों, इस्लाम है वो वाहिद मज़हब है जिसको लोग गलतियां निकालने के लिए तो पढ़ते हैं, लेकिन उनकी तहकीक पूरी होते होते वो इस्लाम से ही मुतासिर हो जाते हैं। एक तरफ जहां वो इस्लाम को मिटाने के लिए निकलते हैं, वहीं दूसरी तरफ वही शख्स इस्लाम की तबलीग करने लग जाता है। और कुछ ऐसा ही इस बहन के साथ भी होता है। इस्लाम कबूल करने के बाद इनके ऊपर तमाम तरह की सख्तियाँ आती हैं, यहाँ तक कि इन्हें घर से भी बेदखल कर दिया जाता है। दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाजमी पूरा देखें और जितना हो सके इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। मेरा नाम सुमेरा मंजूर है। मेरा सबका मज़हब ईसाईयत था। अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं अल्लाह के करम से मुसलमान हो चुकी हूँ। मेरी क्वालिफ़िकेशन MA MAd है और मैं बाय प्रोफेशन एक टीचर हूँ। मैंने आज से तकरीबन 5 साल पहले दीन इस्लाम कबूल किया है। और फैमिली का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो फैमिली में ऐसा कोई दूसरा बंदा नहीं है जिसने इस्लाम कबूल किया हो। अलबत्ता मेरे दूर के जो रिलेटिव्स हैं, यानी मेरी भाभी के जो भाई हैं, उन्होंने इस्लाम कबूल किया है। इसके अलावा और कोई बंदा जो है वो इस्लाम में नहीं आया। दीन इस्लाम कबूल करने की सबसे बड़ी वजह जो थी वो इस दीन के अंदर इंसानियत जो सिखाई गई, जो हर तरह का तर्ज ज़िंदगी जो था इसके अंदर, एक एक बात, उठने का तरीका, खड़े होने का तरीका, बैठने का सलीका, चलने फिरने का तरीका, हर नहज पे दीन इस्लाम में रहनुमाई मौजूद थी। इवन के बेवा के लिए हकूक़ व फ़राइज़, उनके ख़वातीन के फ़राइज़ अलग थे, हकूक़ व फ़राइज़ मर्दों के अलग थे। हर तरह के मर्दों के लिए औरतों की ड्यूटीज़ डिफ़ाइन हुई थी। और जो शरीयत के जो मुख्तलिफ जो उनके अहकामात थे, जब मैंने उनको स्टडी किया और उनका मैंने तकाबले ध्यान की तरफ जब मैं गई, मैंने ईसाईयत को और यहूदियत को और इस्लाम तीनों को एक साथ इकट्ठा स्टडी किया, तो फिर मुझे एहसास हुआ कि आखिर एक कोई ना कोई तो सच्चा रब मौजूद है ना, या तो ईसाईयत में है, या यहूदियत में है, या फिर इस्लाम में है। तो फिर अल्लाह के फजल करम से जब मैंने वो स्टडीज़ मुकम्मल की तो फिर एट द एंड ऑफ द पॉइंट मुझे यही बात समझ में आई कि बेशक अल्लाह ही वो ज़ात है जिससे कभी किसी दौर में कोई गलती नहीं हुई, और वाहिद किताब कुरान पाक है जिसमें कोई गलती मौजूद नहीं है। तो इसके अलावा जो था काबिल ध्यान की स्टडीज़ के अलावा मेरे टीचर्स जो थे माशाल्लाह, उन्होंने स्टडीज़ की इस्लाम की, तो वो कुरान क्लास एक चलती थी हमारे टीचर्स के लिए ना, स्पेशली हर फ्राइडे वाले दिन। तो उसमें मैं बस मरवतन बैठ जाती थी, ऐसे मेरा दिन से कोई ताल्लुक़ नहीं होता था, क्योंकि उसके बाद टीचर्स मीटिंग होती थी। तो वो कुरान की जो एक क्लास थी उसको अटेंड करना जो है ना मेरा मुश्किल बन गया एक। लेकिन उसमें भी ये था कि मैं इस्लाम को जो क्लास थी वो ये समझ के नहीं अटेंड करती थी कि मैं कुछ गेन करूँगी। आई ऑलवेज थॉट कि मैं कोई ना कोई इसमें से क्रिटिकल पॉइंट ढूंढूंगी, मतलब कोई तनकीदी पहलू ढूंढूंगी कि इस्लाम में क्या ऐसी बुराई है जो मैं आगे फैलाऊं, अपनी क्रिश्चियंस में बताऊं कि देखें इस्लाम तो इस लिहाज से काम कर रहा है। लेकिन ये अल्लाह की मेहरबानी है कि वो गलतियां ढूंढते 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 जो है ना वो इस्लाम की सच्चाई तक अल्लाह पाक ने मुझे पहुंचा दिया, और गलतियां ढूंढने की बजाय मैं हकीकत तक पहुंच गई। जब मैं क्रिश्चियन थी तब भी मैं बहुत ज़्यादा फाल थी। मतलब मैं जगह जगह पे, जैसे पम्फलेट्स, आपको पता है कि पम्फलेट्स भी छपाए जाते हैं, और क्रिश्चियंस के लिए डिफरेंट तरह के जो मतलब उनके लिए भी मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ रखी जाती है ना, कि आप ये आपका टारगेट है, आपने इतने बच्चों को ये गीत सिखाने हैं, ये दुआ का उनको मेथड सिखाना है, उनके जहन में ये अकीदा बिठाना है, ये काम उनसे करवाया जाता था।
اور میں بھی یہی کرتی تھی. میں وہاں پہ ایز اے لیڈر سمجھ لیں کام کرتی تھی. اپنے میرے جو فیملی تھی اس کے اندر میں اپنے جو ہمارے جتنے بھی چھوٹے بچے تھے ان کو ڈراماز کروانا, ان کو دعائیں سکھانا, گیت سکھانا, مطلب جو بھی کرسچنز میں عبادت کا طریقہ ہوتا تھا وہ کرواتی تھی. اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ ایک دو بار جو مسلمان عالمین تھے ان سے بھی میری اس ٹاپک پہ بحث ہو گئی تھی. مطلب وہ لوگ کہتے تھے کہ مطلب پاسٹرز جو لوگ جو ہے نا وہ اچھے نہیں ہوتے, تو میں ان سے بہت ہی کٹر انداز میں ان کو کہتی تھی کہ دیکھیں جو مولوی حضرات ہیں مجھے تو وہ بھی پسند نہیں ہیں. مطلب میں بجائے اس کے کہ میں ایک تنقیدی پہلو سے سوچتی کہ نہیں اسلام میں تو یہ ہے, میں ہمیشہ اسلام کے مخالف ہی کوئی بات کر جاتی تھی. یہ میرا طرز زندگی تھا اور میں ہمیشہ ہی اسلام میں نقص ڈھونڈتی رہتی تھی. لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ اس نے اسلام کا جو سچائی تھی, جو حقیقت تھی, وہ مجھ پہ آشکارا کر دی اور میں اللہ کے فضل و کرم سے مسلمان ہو گئی. جب آپ کے دل میں اللہ پاک ایمان کی طاقت بھر دیتا ہے نا, پھر دنیا کی مصیبتیں, دنیا کی مشکلیں آپ کو مشکل نہیں لگتی, وہ آپ کو آسانیاں لگتی ہیں. تو میری زندگی میں مشکلیں آئیں, ماں باپ نے ساتھ چھوڑ دیا, مالی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, وراثت میں سے حصہ کٹ گیا, گھر سے بے گھر ہونا پڑا, ہجرت کرنا پڑی. لیکن اللہ پاک کا فضل و کرم ہے, اس کی برکتیں اور رحمتیں ہیں کہ آج میرا گھر بھی ہے, شوہر ہے, بچے ہیں. الحمدللہ میں ایک پرسکون زندگی گزار رہی ہوں. اور باقی مسلمانوں کو بھی میں یہ مشورہ دوں گی کہ دیکھیں حضرت بلال حبشی تھے, کتنی مصیبتیں انہوں نے سہی, صحابہ نے کتنی غربت سہی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں نے کتنی تنگی سہی, لیکن اسلام کو نہیں چھوڑا. تو آپ لوگ سب سے میری یہ گزارش ہے کہ حالات جیسے بھی ہوں, آپ مرنے تک آپ کی نوبت پہنچ جائے, آپ کی جان لبوں پہ آ جائے, لیکن کلمہ کبھی نہ چھوڑیں. اسلام قبول کرنے کے بعد جو ایک چیز مجھے لگتا تھا کہ اللہ پاک نے عورتوں پر جو سب سے بڑا احسان کیا ہے نا, جسے میں کہتی ہوں کہ کسی دوسرے دین نے یا کسی دوسرے مذہب نے اس چیز کے بارے میں نہیں سوچا, وہ وہی چیز پردہ ہے. مطلب پردہ ایک ایسی چیز ہے جس نے عورت کو ہر لحاظ سے محفوظ بنا دی ہے, غیر مردوں کی نظروں سے, ان کی مختلف حالات کی زندگی, ہر طرح سے عورت کو محفوظ کر دی ہے. پردے کے بغیر تو عورت کی زندگی نہیں ہے. یہ میرا ذاتی خیال نہیں ہے, یہ آپ ریسرچ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پردے کے جسمانی نہیں, سائنسی نہیں, روحانی بہت سارے فائدے ہیں. اب جس طرح آج کل ایک بہت بڑی کمپین چلتی آ رہی ہے, یہ میں اسے بھی سازش ہی کہوں گی, کہہ لو خواتین نے بینرز اٹھائے ہیں, جی میرا جسم اور میری مرضی, بہت بڑی ایک تحریک ہے, ایک سازش ہے. تو میں تو صرف اتنا کہوں گی کہ بہنوں یہ ایک ایسا خوبصورت گڑھا ہے جس کے جو بظاہر تو آپ کو خوبصورت لگتا ہے کہ ہم خوبصورت نظر آئیں, ہم اپنی مرضی کریں, لیکن یہ گڑھا ہے, آپ اس کے اندر گرتی جائیں گی. اگر کوئی آپ کو زہر کو لڈو میں ڈال کے دے دے گا اور آپ کو بتا بھی دے گا کہ دیکھیں اس میں زہر ہے, کہ آپ کھا لیں گی, کبھی بھی نہیں کھائیں گے, آپ کو پتہ ہے اس میں موت ہے. لیکن پردے کے بارے میں آپ کو خواتین کو اکثریت کو پتہ ہے کہ یہ اللہ کا حکم ہے اور اس میں ہماری ہی حفاظت ہے, ہماری ہی اس میں کہیں نہ کہیں بہتری ہے. پھر بھی وہ لوگ بے پردہ ہیں, تو میں ان کی بدقسمتی ان کو کہوں گی کہ آپ لوگ پلیز اس طرف آئیں, آپ پردہ کریں. پردے کے بغیر زندگی کچھ بھی نہیں ہے. اگر اللہ پاک نے آپ کو زندگی دی ہے تو اللہ کے احکام کی پابندی کریں. یقین مانیے جو بندہ یا جو عورت صرف خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے ایک حکم بھی مانتی ہیں, اس کے لیے برکتوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. اور اگر آپ پردہ کریں گی تو پھر آپ اپنی دنیا کو بھی سنوار لیں گی, آخرت کو بھی سنوار لیں گی. آپ پردہ نہیں کریں گی تو جیسے کہ حدیث میں آتا ہے, آپ چار مردوں, اپنے باپ کو بھی, بیٹے کو بھی, شوہر کو بھی, آپ ان سب کو دوزخ میں لے کے جائیں گی. تو خدا کا واسطہ, خدا را اپنی زندگی کو بھی بچائیے اور اپنی باقی لوگوں کی زندگیوں کو بھی بہتر بنانے کی کوشش کریں. جب بھی اسلام قبول کروانے کے معاملے میں تو صرف یہی کہوں گی کہ یہ ایک ایسا معاملہ جس پر نہ صرف روز اول سے یہ اسلام پہ الزام تراشی ہوتی آئی ہے اور ہوتی رہے گی, کیونکہ اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ جہاد تو چلتا رہے گا. یہ جہاد ہی ہے نا, اسلام کے خلاف کوئی نہ کوئی سازش جو ہے یہ لوگ لے کے آتے رہتے ہیں. اب یہ نئی سازش ہے, میں تو اسے سازش کہوں گی, بہت بڑی سازش, ایک جھوٹ پہ مبنی, ایک جسے کہتے ہیں نا انہوں نے اپنی طرف سے ایک چیز گھڑ لی ہے, جھوٹی بات گھڑ لی ہے. جیسے اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ یہ لوگ جھوٹی باتیں گھڑتے ہیں میرے بارے میں. تو یہ جو انہوں نے کہا ہے کہ جبرن دین اسلام قبول کروایا جاتا ہے, میں تو اس کو بالکل ایک غلط بات کہوں گی, ایک غیر قانونی بات کہوں گی, ایک مضحکہ خیز بات کہوں گی.
کیوں؟ کیونکہ اللہ پاک نے فرمایا کہ دین میں کسی کو بھی مطلب جبر نہیں ہے کسی پر بھی، آپ چاہیں اختیار کریں، ہدایت صرف اللہ کی طرف سے ہے، اور انسان کو اگر اللہ ہدایت دے دے تو پھر دنیا کی کوئی طاقت اسے روک نہیں سکتی۔ میری زندگی کا مقصد صرف اور صرف اللہ کے دین پر عمل کرنا اور دوسرے لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف لے کے آنا، انہیں یہ بتانا کہ اسلام سونا ہے، اس سے بڑھ کر دنیا میں اور اس دنیا کی جتنی بھی حقیقتیں ہیں ان میں اسلام سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہماری اس بہن کی قربانیوں کو قبول فرمائے اور جنت میں ان کا اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، اس بہن کی حوصلہ افزائی کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ اسے شیئر کریں۔ اب ملتے ہیں آپ سے ایک اور ریورڈ مسلم کی سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔